उसके जानने वाले, उसके वसीले, उसके बरकत और भरोसा करने वाले आज बड़ी ही शौक से, बड़ी आम और शान से आज भी क्रिश्चियन में मुकद्दस पौलुस और मुकद्दस पौलुस की क्या मनाते हैं? ईद मनाते हैं। और आज वो भी इस चर्च को देखते हुए इस रिश्ता के ईमान और उनके जज्बे और सारी तैयारी को देखते हुए आज वाकई ही पता चलता है कि आज मैं सेक्टर 9 की क्रिश्चियन में अपने ईमान का इजहार, अपनी चाहत का इजहार और अपनी वाराना मोहब्बत का इजहार खुदा की रसूली करते हैं। और आज बड़े ही ईमान के साथ खुदा की रसूली में इसके साथ ही जैसे कि आपकी किस्सा आज की ईद मनाती है, तो सबसे पहले मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि क्रिश्चिया को जिन्होंने बड़ी मेहनत और मुशक्कत के साथ और जज्बे के साथ और अपने ईमान का इजहार किया है। आप सबके मुबारकबाद पेश करता हूँ आज इस ईद के दिन के मौका पर आपने तकलीफ फादर आमीन इनके साथ फादर सजाओ और फादर जो आज से यहाँ पे जमा है और जिन्होंने मुझे इज्जत और फायदा बख्शी है, ताकि आज खुदा का पाक कलाम आप सबके साथ मिलकर है, आप सबके और एक दूसरे के साथ मान सके। तो आप सबकी भरपूर तालीम में आप सबको अभी जी लोगों ने खासतौर पर नहीं कहा तो आप बजाई अपने ईमान का इजहार करने जी के गुनाह वो कसम जीतना पक्का तकदीरें भी उनके आगे कि वो हौसले जी के गुनाह वो कसम जीतना पक्का तकदीरें भी उनके सामने खुदा के पाक कलाम से वास्ते होता है कि जान लेने तक वफादार है तुम्हें अपनी जिंदगी का क्या देगा? जिंदगी का ताज दूंगा। और ये जिंदगी का ताज कैसे मिलता है? सो के बगैर मेहनत के, दूसरों की जिंदगी करने से, नफरत करने से, खुदा के कलाम चलने से कैसे मिलता है? खुदा के पाक कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने से खुदा को किस खुशी बनाता है कि जान वफादार है तुम्हें अपनी जिंदगी का आज पूरी बस्तियों की ईद मनाई जाती है, जिन्हें मनाई जाती है, जिन्हें कलीसिया के सकून कहा जाता है। और आज कलीसिया की पूरी बस्तियों की शख्सियत, उनकी बुलाहट, उनके किरदार, उनके मिशनरी कामों, उनकी कुर्बानी और उनकी शहादत में गौर करती है। उनकी शख्सियत, बुलाहट, कुर्बानी, मिशनरी, जज्बे, ईमान और उनकी शहादत में और इसके साथ साथ जब कलीसिया अपनी नकल बख्शती है, कहती है कि ये मुकद्दस पौलुस और मुकद्दस पौलुस है, ये कलीसिया के पिलर्स हैं, कलीसिया के सतून हैं। और आप सब इस बात से वाकिफ होंगे कि सतून क्या काम करते हैं।
جب بھی کوئی عمارت دیکھی جائے، بڑی بلڈنگ دیکھی جائے تو اسے ستونوں پہ کھڑا کیا جاتا ہے، پلرز پہ کھڑا کیا جاتا ہے۔ اور جب مقدس مقدس اور مقدس پاؤس رسول کی زندگی کو دیکھا جائے تو یہ واقعی ثابت ہوتا ہے، ان کے ایمان اور ان کی ایمانی کو دیکھتے ہوئے یہ ثابت ہو جاتا ہے، ان کی شہادت کو دیکھتے ہوئے ثابت ہو جاتا ہے کہ وہ کلیسیا کے ستون ہیں جنہوں نے اپنی زندگی صرف اور صرف رسول کے لیے گزاری ہے اور اس کے لیے قربان ہو جاتے ہیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ اس کلیسیا کو بنا رکھنے والا، اس کلیسیا کے سکون کو اور اس کلیسیا کی بنیادوں کو کیسے ترک کیا گیا۔ لوگ اسی کے الفاظ سے وعدہ ہے مقدس کے لیے، چاؤں کے لیے کہ تو کہتا ہے اور اس پر میں اپنی کیا بناؤں گا، کلیسیا بناؤں گا، آپ کے سب کے پاس سے اس سے کبھی گالی نہ آئیں گے۔ اس کلیسیا کی بنیاد رکھنے والا کون ہے؟ آواز آئیے، کون ہے اس کلیسیا کی بنیاد رکھنے والا؟ کون ہے؟ کون؟ اس کلیسیا کی بنیاد رکھنے والا کون ہے؟ کون ہے؟ اس کلیسیا کی بنیاد کس نے رکھی ہے؟ مسیح مسیح نے۔ اس کلیسیا کی بنیاد کس نے رکھی ہے؟ یسوع مسیح نے رکھی ہے۔ اور اس کلیسیا کے ستون کون سے ہیں؟ مقدس پطرس اور مقدس پاؤس۔ اور اس طرح میں نے ایک بلڈنگ کی مثال دی، ایک عمارت کی مثال دی کہ اس کو ستونوں پہ کھڑا کیا جاتا ہے، پلرز پہ کھڑا کیا جاتا ہے، اور شریکوں کے خون سے اس کلیسیا کی بنیادوں کو ترک کیا گیا۔ شریکوں کے خون سے اس کلیسیا کی بنیادوں کو ترک کیا گیا۔ آج جب ہم مقدس پطرس اور پاؤس کی زندگی مناتے ہیں تو آج ہم بہت سی کلیسیاں دیکھتے ہیں، بہت سی کلیسیاں جو اپنے نام سے جانی جاتی ہیں، لیکن جس کلیسیا کی بنیاد یسوع نے رکھی ہے وہ پاک کیتھولک کلیسیا ہے، وہ رسولی کلیسیا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ آج بہت سی گروپ ہم دیکھتے ہیں جو کہ اس کلیسیا کو تقسیم بھی کرتے آ رہے ہیں، لیکن وہ ایک واپس آئیں گے جب اسی دعوت میں وہ دعا میں وہ پھر سے آئے گا، یہ سب میں ایک ہو جائیں گے، کیونکہ یہ اس کی دعا ہے کہ میری دعا ہے جس طرح آپ اور میں ایک ہیں تم بھی ایک ہو جاؤ، تم بھی ایک ہو جاؤ۔ آپ آئے ہم نے اپنے علاقوں میں بہت سارے اسلام کے نام سنتے ہیں، ٹھیک ہے، میں وہ ڈینومینیشن سے نظر آتا ہوں، بہت سارے مسیح ہیں اس سے بڑھ چکے ہیں، ان کے نام میں آپ کے سامنے کچھ کرنا چاہتا ہوں، جیسے کہ لوتھرن کلیسیا، اس کا بانی کون ہے اور اس کا آغاز کون ہوا؟ لوتھرن کلیسیا اس کا آغاز 1517 میں ہوا اور اس کا بانی جو ہے وہ مارٹن لوتھر ہے۔ پیٹر انگلیکن چرچ کی بات کی جائے، اس کی بنیاد ہے وہ ہنری نے رکھی اور اس کا آغاز جو ہے 1534 سے ہوا۔ پھر کیلون کی کلیسیا جس کا آغاز جو ہے 1555 میں ہوتا ہے اور جون کیلون جو ہے وہ اس کا بانی ہے۔ پھر پریسبیٹرین چرچ اس کی بنیاد ہے وہ جون ناکس نے رکھی اور اس کا آغاز جو ہے 1560 میں ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد کانگریگیشنل کلیسیا جس کی بنیاد ہے وہ رابرٹ براؤن نے رکھی اور اس کا آغاز جو ہے 1578 میں ہوتا ہے۔ پھر آپ نے اس کا بہت سارے ہیں بیپٹسٹ چرچ لیکن آپ کو کہتے ہیں اور یسوع کے ماننے والے ہیں، وہ اس کا آغاز جو ہے وہ 1609 میں ہوا اور جون سلیپ جو ہے اس کا بانی ہے۔ لیکن جس کلیسیا پہ ہمارا ایمان ہے اور اس سے ہم مقرر ہوئے ہیں وہ رسولی کلیسیا ہے، اس کی بنیاد کس نے رکھی ہے؟ کس نے رکھی ہے؟ آپ لوگ آواز دیجیے، کس نے رکھی ہے؟
यीशु मसीह ने रखी है इसका दुनिया और कब रखी आज इस कलीसिया को 2021 साल में ने मिशन मैंडेट दिया अपने रसूलों को ये पसंद किया कि वो जाए और सब लोगों को शहीद बनाए और वो ईमान लाए से बाप और बेटे और उनके नाम में इस्लाम को ये बाप और बेटे और उनके नाम में आज इस कहता है उसी नाम कहता है और इस तरह की से बनाऊंगा और बाल में इसके निवासी इससे निकाले ना आज के दिन में हम पतरस की शख्सियत को देखें कि पतरस है ये इलियास रसूल का भाई है इसका असल नाम है वो शमाउल और पेशे के नवाज से क्या था मुझे माहिर था और खुदा यीशु से जब उसे बुलाता है तो कहता है कि मेरे पीछे हो मैं तुम्हें माहिर से क्या बनाऊंगा आलमगीर बनाऊंगा उसे जब बुलाता है कि मेरे पीछे हो मैं तुम्हें माहिर से आलमगीर बनाऊंगा इस आलमगीर होने से क्या बात है इसलिए बात नहीं कि आदमी बढ़ना बल्कि वो नस्ल आदत है जो खुदा से दूर हो गई थी खुदा ये पसंद करता है पतरस को कि वो तमाम नस्ल के इंसान को खुदा का कलाम सुनाने वाले से वो तमाम रूहों को बचाने में अपना किरदार अदा कर सके और इसीलिए मसीह ने से कहा कि मैं तुम्हें बनाऊंगा यदि कलाम पर नस्ल इंसानी है तो मेरा कलाम सुनेगी जो मेरा कलाम सुनेगी वो बच जाएगी बात ना होगी और ये कलाम इसके बारे में हमने सुनी है इससे बड़ी हकीकत के साथ बड़ी खूबसूरती के साथ ईद की सूरत में प्रोसेशन की सूरत में लाया गया इसके बारे में खुदा का कलाम भी बयान करता है मेरा कलाम मेरे लोगों के लिए जनाब और आपके लिए ये कलाम हमारी जिंदगी को बना देता है ये कलाम में बरकत देता है ये कलाम में जिंदगी बख्शता है क्योंकि वही राह और जिंदगी है बस आज जब हम उसकी जिंदगी पे और उसकी शख्सियत पे ध्यान करते हैं तो ये बहुत सलाका करने वाला जब इसने यीशु को देखा यूहन्ना की सवारी ने भी यीशु को देखा जिसके शागिर्द यूहन्ना की सवारी के चार शरीक थे पतरस इलियास याकूब और यूहन्ना जो बाद में यीशु के शागिर्द बनते हैं और यूहन्ना की सवारी यीशु को देखते हुए कहता है कि देखो खुदा का बेटा दुनिया जहां में गुनाहों को ये यूहन्ना की सवारी के पास है देखो खुदा का बेटा दुनिया जहां के गुनाहों को देखता है और खुदा पतरस को करकर देखता है उससे कहता है इसमें भी वो कलीसिया का पहला कोड बनता है यीशु का जानशीन बनता है और जब पहला कोड बनता है आज तक पूरी दुनिया में कितने कोड होते हैं वो क्या नाम है वो फ्रांस वो कलीसिया का पहला कोड बनता है यीशु का जानशीन पतरस ने देखा जाए आप ये ईद में मनाया जाना इसका आगाज 258 में होता है जब 29 जून को 258 में जब मुकद्दस पौलुस और मुकद्दस पौलुस रसूल के जिस्मानी को लाया गया जब दिया आपिया ये शहर का नाम है ये आपिया उसके कब्रिस्तान की तरफ जब इन्हें लाया गया ये आपिया कैसे में कब्रिस्तान है जब इन्हें लाया गया उसने मुकद्दस पौलुस के और मुकद्दस पौलुस रसूल के जब ये लाए गए तो उस दिन इनकी ईदगाह है नमाज की होता है तो उसे रखा हुआ है पौलुस ने ज्यादातर तबलीग का काम जो है वो रोम में किया है
اور مسیحیوں نے اسے درخواست کی کہ جب یہ بادشاہ جو ہے وہ مسیحیوں کو ایک ساتھ دیکھتا تھا، کئی مسیحیوں کو شیروں کی بات پہ ڈالا گیا، کئیوں کو جو ہے وہ آئے سے کیا گیا، کئیوں کو جو ہے وہ جہاز کیا گیا اور کئیوں کو سلیم دے دی گئی۔ جب رومی جو تھے حکومت جو تھی انہوں نے دیکھا اس کے رسول کون سے ہیں، وہ اس یسوع کے نام کی تبلیغ کرنے والے ہیں، تو اس مسیحیوں نے پترس سے کہا کہ وہ روم کو چھوڑ کے چلے جائے اور اپنی جان بچائے۔ سب سے پہلے اگر جان ہے تو جواب ہے، اس طرح کا ہے وہ پترس رسول کو کہا گیا، لیکن جب پترس جو ہے وہاں سوچ رہا تھا کہ وہ روم سے باہر چلا جائے تاکہ اپنے آپ کو بچا سکے، تو اس سے یسوع کا ہوتا ہے، اور جب اس سے یسوع کا ظہور ہوتا ہے تو یہ مسیح غلام سے پوچھتا ہے کہ غلام سے بات نہیں کرتا، اس سے بات نہیں کی اس نے، پھر غلام سے پوچھا کیا غلام تو کہاں جاتا ہے، تو مسیح غلام پترس سے ہوتا ہے کہ میں اس سے مسیح ہونے چاہتا ہوں۔ یسوع سے کہتا ہے کہ میں اس مسیح ہونے کو ہوں، تب پترس سمجھ جاتا ہے کہ یسوع اس سے کیا ہے۔ یسوع سے چاہتا ہے کہ وہ ایمان کی طاقت میں پترس اپنے آپ کو قربان کرے تاکہ آنے والے ایمان راز میں، تاکہ آنے والے مسئلے میں وہ پترس کے ایمان سے سیکھ سکے، پترس کی گواہی سے سیکھ سکے، پترس کی قربان سے سیکھ سکے، پترس کے جذبے سے سیکھ سکے کہ یسوع کا رسول ہے جو موت سے بھی نہیں کرتے، جو موت پہ غالب آنے والا ہے، اس مسیح کے ماننے والے ہیں، اور اس جب لوگوں کو ذکر کرتا رہا تو وہ سیدھا ہو رہا ہے، اور کلام میں لکھا ہے کہ کیا زندگی میں جو مجھ پہ ایمان آتا ہے مر بھی جائے تو بھی سیدھا ہے، اس کی ماننے والے ہیں، موت بھی ان کو نہیں راس۔ وہ روم شہر میں رہتا اور جب اسے قید خانے میں ڈالا گیا اور اسے صلیب دینے کو گئے تو پترس جو ہے وہ ایک درخواست پیش کرتا ہے، اور وہ درخواست کیا ہے؟ ناصرش آخری خواہش۔ جب وہ ڈیلی سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کی خواہش کیا ہے، آج کی یہ موجودہ وقت میں بھی موجود ہے، بس پترس کہتا ہے کہ کسی یسوع کی طرح صلیب سے نہیں بلکہ کیسے صلیب دی جائے، الٹی صلیب دی جائے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اپنے استاد کے برابر کسی طرح سے بھی آ سکے، لہٰذا وہ آخری خواہش ہے جو یہی کرتا ہے کہ اسے صلیب ضرور دی جائے، لیکن اسی صلیب نہیں بلکہ الٹی صلیب دی جائے، اور اس اثر عیسوی میں مقدس پولس میں وہ پروگرام میں شہادت حاصل کرتا ہے، پولس میں وہ اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے دیتا ہے۔ آج یہ انجیل مقدس بہت ہی خوبصورت ہے، آج کے انجیل مقدس میں انہیں کیا سزا ہے؟ آج کے انجیل مقدس جو ہمیں ایمان رکھتے دیتی ہے، حاصل دیتی ہے، کیونکہ یسوع کو اپنی زندگی میں حاصل ہے۔ آج کے انجیل مقدس نے اسی کا سوال رکھا ہے، اور وہ سوال کیا ہے؟ وہ سوال یہ ہے کہ لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ یہ اسی کا سوال ہے کہ لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ تو شاگردوں میں سے جواب آتا ہے، سبھی جواب دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بعض ہمارے سوالی کہتے ہیں، بعض الیاس سے پیاس ہوگی، اور بعض ایلیا نبی، اور دوسرا جواب کیا آتا ہے کہ انبیاء میں سے کوئی ایک۔ جواب ہوتے ہیں اب اس کے ساتھ اسی پوچھتا ہے کہ یہ چار جواب آپ نے دیے ہیں کہ بعض مجھے جو ہے اپنا سوال سمجھتے ہیں، بعض الیاس، بعض ایلیا، انبیاء میں سے کوئی، لیکن تم میرے بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو پھر چار جواب نہیں ہے بلکہ ایک ہی جواب ہوتا ہے، اور پترس کا ہوتا ہے،
اور پترس آج کے دن میں سے کہتا ہے کہ تو المسیح زندہ خدا کا بیٹا. یہ اس کا جواب ہوتا ہے کہ تو المسیح زندہ خدا کا بیٹا. اور مسیح کلام سے ادا کر دیتا ہے, اسے ادا دیتا ہے کیونکہ یسوع نے وہ دلوں اور دلوں کا جاننے والا ہے. اس سے کہتا ہے کہ یہ موت جسم اور روح سے نہیں ہے بلکہ میرے باپ نے مجھ پر سامنے دی ہے. لہٰذا مسیح کلام نے اس سے کہا کرتا ہے کہ یہ بات ہے انسانی حکمت سے نہیں ہے, یہ انسانیت سے نہیں ہے بلکہ خداوند باری تعالیٰ کے روح کی مدد ہے کہ اس نے ان پہ کام کیا اور تو نے کہا کہ تو مسیح میں زندہ خدا کا بیٹا, مسیح میں زندہ خدا کا بیٹا. آج ہم اسی سے ایمان کرتے ہیں اور اسی خداوند دنیا کا رضا طریقہ ہے. آج اسی بہت سے ناموں سے کہا جاتا ہے. کوئی سے اللہ کہتا ہے, کوئی سے حضرت عیسیٰ کہتا ہے, کوئی سے ابن مریم کہتا ہے, کوئی سے ابن داؤد کہتا ہے, کوئی سے یحییٰ کہتا ہے, کوئی سے چراغ کہتا ہے, کوئی سے شافی کہتا ہے. وہ ایک ہی ہے. آج ہم دیکھیں کہ مسیح میرے لیے کیا ہے, اور جب مسیح میرے لیے ہے تو میں اپنے ایمان کا اظہار کیسے کرتا ہوں. آج بھی ہم اس وقت سے گزر رہے ہیں اور پھر نہایت سنگین ہے کورونا وائرس کے نام پر آپ نے دیکھا ہے کہ دنیا اور اس کے ساتھ ساتھ آئے ہم نے اس رسس میں جو ہے کہ کب یہ بیماری کب یہ وبا, بس جب یہ اس وبا کا آغاز ہوا تو میڈیا والوں نے سوال پوچھا اور وہ سوال جو ہے دنیا کے بہت سارے جہاں سے ڈاکٹرز ہیں اس کی وزیر صحت سے پوچھا, اور میں نام لے جاتا ہوں اسرائیل کے وزیر صحت کا, اور اس کا نام ہے یعقوب ریسمین. اسرائیل کا بھی میں ریفرنس لے رہا ہوں کیونکہ دنیا کے بہت سارے ڈاکٹرز, دنیا کے بہت سارے سائنٹسٹ ہیں, ان کا تعلق جو ہے وہ یہودیت سے ہے. زیادہ دنیا کے سائنٹسٹ ڈاکٹر جو ہیں ان کا تعلق یہودیت سے ہے. اب آپ ہمارے دل میں وہ دفعہ اس یہودی مذہب کو پڑھا لی تو وہ کی منور پہ وہ کی خلاف سے بیان کیا جاتا ہے, لیکن بہت سارے نبی جو ہیں وہ یہودی مذہب سے ہے. جیسے کہ داؤد نبی کی بات کی جائے اس کا تعلق یہودی مذہب سے ہے, جس کی زبور کی کتاب پڑھتی ہے. عیسیٰ نبی کی بات کی جائے اس کا تعلق بھی یہودیت سے ہے. ابراہیم کی بات کی جائے جس کے نام کی قربانی چڑھائی جاتی ہے ہر سال, تو اس کا تعلق بھی یہودی مذہب سے ہے. جسے خدا بدل دیتا ہے کہ میری نسل کو آسمان کے ستاروں کی مائی اور سارے سمندر پہ ریت کے ستاروں کی مائی بناؤں گا, اور اس کی نام پر یہودیوں کا زیادہ تر کا تعلق جو ہے یہودیت سے ہی ہے. بس اب دیکھتے ہیں ان کا دور میں بھی یہودی دوست ہے وہ کی انٹیلیجنٹ ہے. آپ سب نے سنا ہوگا جب ایک موقع پہلے جب آئے لوگوں کی بات کریں جب اسرائیل کے حملہ کیا جا رہا تھا اور یہ نام سنا وہ یعقوب نبی کو دیا گیا, اسرائیل یعقوب نبی کو دیا گیا, اور جب اس سے حملہ کیا جا رہا تھا تو ان کا جو ڈیفینس وہ اسلام ہے. یہی بات کرنا ضروری ہے ان کی سماعت کی, اور جب اس سے سوال پوچھا گیا وزیر سے یعقوب ریسمین سے تو اس سے یہ سوال پوچھا گیا کہ اس کورونا وبا سے کیسے ہمیں چھٹکارا ملے گا, اس کورونا وبا سے کیسے چھٹکارا ملے گا. تو اس نے یہ کہا کہ اس وبا سے صرف اور صرف ایک ہی شخصیت ہے, وہ رضا بے سکینہ کون ہے, کون ہے مسیح یسوع. اس نے یہ لفظ استعمال کیا کہ صرف مسیح ہی ہمیں اس سے نجات دے سکتا ہے, صرف مسیح ہی ہمیں اس کورونا وبا سے نجات
इस बस हम सब ऐसे इन्वॉल्व हो में भी रसूल के मामले वो अभी किसी इंतजार में है कि मसीह कब आएगा, वो मसीह कब आएगा। उसी वक्त लोग मानते हैं कि मसीह कब आएगा, चाहे सिर्फ का कहे रसूल ईसा कहे फिर वो से अच्छा होगा कि कलाम का विश्वास है कि क़यामत और जिंदगी इसके पास है कि क़यामत और जिंदगी ना सिर्फ यहूदी ना सिर्फ मुस्लिम बल्कि मसीह इस बात में ईमान रखते हैं कि जब वो मसीह आएगा तब उससे दर्शन होगा, तब उससे क़यामत होगी। बस याकूब बिस्मिल्लाह जो कि नाम और शख्सियत है इस्राएल का वसीले से होते हुए जब सहन की बात करता है तो मसीह बात करता है क्योंकि वो मसीहा है वो लोगों को चलने की ताकत देता है, वो लोगों को चलने की ताकत देता है, वो हमको बनाए देता है, वो से वो नहीं समझता है, वही शाफी है, वही मसीहा है। और आज जब उसी कलीसिया के विरस जो एक का पूरी एक मान जाती है और आज ये दो विशेषताएं होते हैं। शमौन बयूना इसका नाम है, पतरस का नाम रखा है और बयूना का मतलब है फाका और शमौन का मतलब है सुन लेना। बयूना का मतलब है फाका और शमौन का मतलब है सुन लेना। और इसी कारण से सवाल किया था कि ऐ शमौन बयूना क्या तुमसे प्यार करता है? उसने ये कहा था कि पतरस उसी लोगों से ये कहा था कि ऐ शमौन बयूना, उसका तो असल नाम है शमौन बयूना, और उससे ये पूछा कि क्या तुझे प्यार पतरस को बहुत नाम रखा गया और कैफा और पतरस एक ही मतलब है। कैफा जो है इमाम इस्लाम का लफ्ज है और पतरस जो है इमाम इस्लाम का मतलब है और इन दोनों का मतलब चट्टान है। यही इसी नाम से कहता है कि तू कैफा है और इसका मतलब क्या है कि उसी चट्टान प्यार करता है और उसी नाम उसे फुर्सत देता है कि वो अब उसको उसका जानशीन इसका जानशीन बस पतरस की शख्सियत पे और बात करना चाहता हूँ कि पतरस जो है वो हाई सादा और साफ दो और दीर्घा दो की सारे उसकी बातें जो है नाम में लिखी हुई है कि वो भी सारा होगा। जब उसी किताबों में उसे कहा कि अपना जाल जो है वो कहने लगा, यहाँ पे इस जगह पे गाँव को क्या कहता है, जब वो पूरे गोल को देखता है मछलियों के तो अपने गुनाह का इकरार करता है और उसे कहता है कि खुदा मैं गुनहगार आदमी हूँ, मेरे पास से ये पतरस की शख्सियत है, शमौन की शख्सियत। वो यीशु से सवाल करता है कि खुदा अगर मेरा भाई गुनाह करे तो मैं उसे कितनी दफा माफ करूं, क्या शरीयत के मुताबिक 7 दफा? तो गुलाम से कहता है कि सिर्फ 7 दफा नहीं बल्कि 70 दफा, 20 दफा। जब भी मेरा भाई गुनाह करे तो पश्चाताप हो, तौबा करे तो उसे माफ कर। ये मतलब सी बात कि जब हजूम में से किसी गुलाम में जब हजूम में से किसी ने उसको छुआ और वो हजूम की बीमार 12 साल से तो उसी गुलाम को पूछता है कि किसने मुझे छुआ है, तो पतरस की बात उसे जवाब दिया कि गुलाम सारा हजूम है उसने गिरता जाता है। पतरस की जवाब दिया, पतरस की शख्सियत में देखा जाए पतरस भी वो अपने तवक्कुल पे यीशु से कहता है कि जब कभी ये सूरत होती है और कभी इस सूरत में होगा कि यीशु से कहता है कि खुदा हम यहाँ पे 3 मेले बनाए, एक मूसा के लिए, एक इलियास के लिए और एक पतरस की जवाब देना है। पतरस की यीशु से पूछता है
اور پترس بھی خداوند سے کہتا ہے کہ اے خداوند مجھے حکم دے تاکہ میں بھی پانی میں چل کے تیرے پاس آؤں، اور وہ پانی پر چلتا ہے۔ اس وقت تک جب تک وہ یسوع کو دیکھتا رہا، جیسے اس کی نظر یسوع سے ہٹ گئی وہ پانی میں ڈوبنے لگا اور خداوند نے ہاتھ بڑھا کر اسے پکڑ لیا۔ بس یہ پترس ہی تھا جس نے یسوع سے کہا کہ خداوند میں اپنے پاؤں نہیں دباؤں گا، اور اسی کام کہتا ہے کہ کل تو اپنے پاؤں نہیں دبائے گا میرے ساتھ شریک بھی نہیں پائے گا۔ اور پھر پترس ایمان کا سوال کرتا ہے کہ خداوند صرف میرے پاؤں نہیں بلکہ میرا سر بھی دھوگا، اور یسوع کہتا ہے کہ وہ سر دھا گا اور اسے دھونے کی حاجت نہیں ہوگی۔ اور ایک یسوع ہے وہ اس سے پوچھتا ہے کہ اے شمعون بریونا کیا تو مجھے پیار کرتا ہے؟ اور پترس جواب دیتا ہے کہ اے خداوند تو جانتا ہے کہ میں مجھے پیار کرتا ہوں۔ یہ پترس ہی تھا کہ جب یسوع شاگردوں سے سوال کرتا ہے، جب انہوں نے یسوع کی تعلیم کو دیکھا کہ اس کی تعلیم بہت سخت ہے، تو خدا یسوع سے کہتا ہے کہ کیا تم بھی مجھے چھوڑ کے چلے جانا چاہتے ہو؟ پترس جواب دیتا ہے کہ خداوند کس کے پاس جائیں زندگی کی باتیں کو بالکل کس کے پاس ہے؟ زندگی کی باتیں کس کے پاس ہے؟ تیری باتوں کو جواب نہیں آئی۔ پھر اسی خداوند کو پترس جواب دیتا ہے کہ خداوند ہم کس کے پاس جائیں کیونکہ زندگی کی باتیں بالکل وہ جواب نہیں آئی۔ کیا اسی خدا نے کہا کہ پترس کی کیا یسوع کو کہا گیا خداوند زندگی کی باتیں بالکل اب جب ہم اس دن اور اس کے کلام کو سنتے ہیں تو ہم بہت رہا فضائل حاصل کرتے ہیں، بہت ہے خدا سے حاصل کرتا ہے، جس کا کلام شیر ہوتا ہے اور وہ اس باتیں اس کی باتیں کلام سے سیکھتے ہیں، اس کی زندگی کو بہت ہی خوشنما اور خدا کے کلام پر الہام سے اس کے ساتھ ساتھ دوسری بڑی شخصیت ہے وہ مقدس پالوس رسمی بھی ہے، اور پالوس رسمی کے بارے میں جانتے ہیں کہ مسیحیوں کو عیسیٰ سے پہلے اس کا نام ساؤل تھا، تو ہمارے لیے نام ساؤل ہے، ساؤل بادشاہ نہیں ہے بلکہ ایک اور الگ سے شخصیت ہے جو کہ مسیح دور میں ایک قدر فریسی تھا، اور یہ عالم یہودیت کا شہید تھا، اور دمشق کی راہ پہ اس سے ثابت ہوتا ہے۔ اس سے پہلے یہ وہی ساؤل ہے جس نے مسیحیوں کو پیش کیا، ان کو جو ہے وہ تمام پرسیکیوشن کی اس کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ کلیسیا کا سب سے پہلا شہید جو کہ مقدس اسٹیفن ہے، اس کو بتانے میں بھی اس کی بھرپور رضامندی تھی، اور دمشق کی راہ پہ جب یہ مسیحیوں کو عیسیٰ دینے کے لیے، ان کو شہید کرنے کے لیے، ان کو مارنے کے لیے جب رہا تھا تو جب اس کے سامنے اور یسوع سے پوچھتا ہے کہ ساؤل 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 مجھے کیوں ایسا دیکھتا ہے؟ تو ساؤل جو ہے لوگ سے بات کرتا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں تجھے ایسا دیکھتا ہوں؟ تو خدا سے اعلان کرتا ہے کہ اگر تو مسیحیوں کو ایسا دیکھتا ہے تو مجھے ایسا دیکھتا ہے، اگر مسیحیوں کو مانتا ہے، ان کی جو ہے ان کو قربان کرتا ہے، ان کو شہید کرتا ہے، مجھے کرتا ہے، تب وہ قربان کرتا ہے، اللہ ہو جاتا ہے، ایک ہی بات قربان کرتا ہے، خدا یسوع کو جانتا ہے، اور اپنی پوری زندگی جو ہے وہ مسیح کے لیے وقت کر دیتا ہے۔
बस हम देखते हैं जब ये बादशाह जिसने रोम को जला दिया और उसका अल्जाम मुस्लिमों पे लगा दिया, और जब उसने रोम रहते हुए ये बादशाह ने बहुत सारे मुस्लिमों को कुर्बान करना शुरू कर दिया, कहीं उनको शेरों के सामने फेंक दिया, कहीं उनको सारे से जला दिया, कहीं उनको तलवार से घायल किया, नीचे से मार डाला, और मनुष्य देखता है कि यीशु के मानने वाले जो हैं ये कुर्बान हो रहे हैं लेकिन गवाही से नहीं बात है, ये शहादत से बात क्या है, तो फिर क्या करता है, पौलुस जाके उनके पास जाता है, मसीहियों को सब्र का पैगाम देता है, सच्चाई का पैगाम देता है, ईमान का प्रचार करता है, और वो बताता है कि वो मसीहा जो मर चुका था आज भी जिंदा है, और उसकी बादशाहत में फिर से आएगी, और उन्हें तसल्ली का, ईमान का, मजबूती का, सब्र का पैगाम देता है कि उसमें हमेशा सालों कदम रखें, और कलीसिया की तारीफ बढ़ाते हैं कि पौलुस रसूल को गैर में डाला है, क्यों सुना आज भी वो कलीसिया में ये वक्त आता है, मुस्लिमों को वो रब किया जाता है, उनको खुदाया जाता है, उनके ताने किए जाते हैं, उनके मसब के नाम पे उनसे तरह के सवाल किए जाते हैं ताकि वो इस ईमान को छोड़ दें, वो यीशु से मुखालिफ हो जाए, वो यीशु से हट जाए, किसी और रसूल को अपना ले, वो शाफी है, वो जिंदगी देने वाला है, वो पौलुस की जिंदगी से हमें सिखाता है, वो पौलुस की जिंदगी से हमें सिखाता है, और जब पौलुस रसूल जब वो शहादत हासिल करता है तो कलीसिया के गुलाब में लिखा है कि जब उसका सर कलम दिया गया तो उसका सर है वो 3 जगह पे लिखता है, पहली जगह पे वहां पे चश्मा लग गया, फिर सर टूटे दूसरी जगह पे लिखा है, और तीसरी जगह पे और एक चर्च में पौलुस रसूल के नाम से आज भी रोम में आज भी रोम में मौजूद है। बस हम देखते हैं कि कलीसिया आज इसे यूनिवर्सल अपोस्टल के नाम से जानते हैं कि ये जो है आलमगीर रसूल है, जिसकी जो है इसके जरिए बहुत सा काम लेते हैं, और आज जब भी मसीह की जिंदगी को देखते हैं, तो रसूलों की जिंदगी को देखते हैं, एक बात है शाऊल से एक को पतरस बना देता है, एक को साउल से पौलुस बना देता है। आज प्रभु के ईद मनाते हैं, जब ये जश्न करते हैं, अपने ईमान का इज़हार करते हैं, तो देखिए कि इसमें आज क्या करता है। आज ईमान के साथ मैं इनकी शख्सियत से, इनकी जिंदगी से कैसे सीखता हूँ, और हर हाथ से अपनी जिंदगी में यीशु की गवाही कैसे देता हूँ, अपने ईमान का इज़हार में बड़ी जोश के साथ कैसे करता हूँ, और आज यही जो है मेरी कैसे बात से करते हैं। इसके साथ आज जो है आप बड़े बड़ी जो रोग करते हैं, बड़े इबादत करते हैं, और इसलिए आए हैं यीशु को जिंदगी अपनी रखा, ये जुबान जिससे को पूरी अंदर लेते हुए अपने आप में लेते हुए यीशु को बादशाह की सूरत में आप देंगे, उससे बातचीत करेंगे। मसीहा है ऐसा है, इसका बदल का पूछ है वो इस बात की सूरत में आज भी जिंदा है, और वो कहता है कि जो मेरा बदल खाता मेरा खून पीना उसने हमेशा की क्या है, उसने हमेशा की जो मेरा बदल खाता और खून पीना उसने हमेशा की हमेशा की है, और खुद अपने आप को देता है कि लो खाओ ये मेरा, लो पियो मेरा है, और अपना बदन और खून है सीख पे कुर्बान करता है। और इस सीखा को देखते हुए
हम आज इस वसीला को अपनी जिंदगी में लेते हुए हम यीशु में प्रकट हैं और उसी दौरान हमें आज के वचन निकाले यीशु के पावन और रूप में अपने ईमान का इस्तेमाल करें, उससे पूरे ईमान के साथ मसीह करें कि यीशु मेरी जिंदगी वाकई बदल जाए और ब्रदर्स की जिंदगी से और उसकी जिंदगी से हम उनके ईमान का जज्बे को अपनी जिंदगी में लेके कि जिस तरह भगवान ने साउल को वापस बना दिया और पतरस और शाऊल को वापस बना दिया Lord, we declare the name of the Savior. Our Lord said, because men never are when they see God in His name, see God. Not the Maki Habashi, our is beyond the Yantri, not the Lord, our thing around the Sinasi, making not the prophet. Hey, whatever we church, that is not our life. Now, in this way, sorry, Amisha is the Mawala or Shri Shri. I don't know how she, how is the